بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ. روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور بہت سی دعائیں آپ سب بہن بھائیوں اور بیٹے بیٹیوں کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں نصیب فرمائیں, خوشیاں نصیب فرمائیں. آج میں آپ کی خدمت میں نئے کاروبار کی کامیابی کے لیے وظیفہ کر رہا ہوں, آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. مجھے امید ہے کہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. یہ بہت ہی مجرب اور بہت ہی آزمودہ وظیفہ ہے. اگر کسی نے نیا کاروبار شروع کیا ہے اور کاروبار کی کامیابی اور رزق میں اضافے کے لیے آپ پارہ نمبر 21 یعنی 21 سورہ لقمان اور آیت نمبر 26 یعنی 26 اس کو 313 مرتبہ روزانہ پڑھیں گے اور اپنے رزق کے لیے, اپنے کاروبار کی کامیابی کے لیے دعا کریں گے. اس عمل کے ساتھ, اس عمل کے کرنے سے آپ دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کی کس طرح رحمت اور فضل ہوتا ہے آپ پہ. انشاءاللہ آپ کا کاروبار بہت زیادہ چلے گا اور آپ کے رزق میں بے حد اضافہ ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں. یہ عمل ضرور کیجئے گا, بہت ہی مجرب عمل ہے. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں, اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.